السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں گاڑی جا رہی ہے، دیکھیے یہ جو گاڑی جا رہی ہے وہ اس میں سرکار تاج الشریعہ کا جسد مبارک لے جا رہے ہیں. 10 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا لیکن بریلی شریف کی سرزمین پر بلڈنگوں کے اوپر لوگ جمع ہیں، سارے میدانوں میں لوگ بھرے ہوئے ہیں. 15 کلومیٹر سے زائد لوگوں کا جمع غفیر جمع ہوا ہے اور جس کو جہاں جہاں جگہ مل رہی ہے وہاں وہاں وہ کھڑے ہوئے ہیں. اور یہ فائز تاج الشریعہ کا اتنی بڑی بھیڑ کے درمیان میں آپ جو ہے تشریف لے جا رہے ہیں بلا خوف و خطر. اور ایک اندازے کے مطابق جو اعلان کیا گیا 50 لاکھ سے زائد لوگ آج کی سرزمین پر آج کے دن جمع ہوئے ہیں، یہ بہت بڑا ریکارڈ ہے اپنے آپ میں. میں ہوں تقی احمد رضوی القادری حسن سے، میرے ساتھ محمد عطا رضوی میرے بھائی اور محمد انس رضا یہ بھی میرے بھائی. ہم لوگوں نے آنکھوں دیکھا حال آپ کو سنا رہے ہیں. چاروں طرف جس بلڈنگ پر دیکھا جائے لوگ جمع ہوئے ہیں، سب کی آنکھوں میں آنسو ہیں. امن ہے، سکون ہے، اطمینان ہے. اور میں تعریف کروں گا اس شہر بریلی کے لوگوں کی جنہوں نے بھرپور مسافروں کا خیال رکھا، کہیں کھانا دے رہے ہیں، کہیں پانی دے رہے ہیں، کہیں روٹی بانٹ رہے ہیں. خلوص کے ساتھ سارے دکانیں بند کر کے وہ جو ہے اس کاروائی میں شامل ہوئے ہیں. اس بریلی شریف میں شاید ہندوستان میں اتنا بڑا منظر کہیں کسی نے نہیں دیکھا ہوگا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہی وقت کے سب سے بڑے ولی ہیں. ماشاءاللہ بہت خوشی ہو رہی ہے. جنازے کی نماز حضرت ان کے فرزند تاج الشریعہ کے وارث علوم میں تاج الشریعہ علامہ عزت رضا صاحب پڑھائیں گے. 10 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا لیکن شاید ٹائم پر نہیں ہو سکیں گا اور تھوڑا دیر ہو سکتی ہے. اسلامیہ انٹر کالج میں یہ جنازہ کی نماز ادا کی جائے گی. لیکن چاروں طرف سے 15 کلومیٹر سے بھی زائد لوگوں جمع ہو کے راستے گاڑیاں سب کچھ بند ہو گئی ہیں اور جو ہے یہ ایک